पाकिस्तान की GDP 231 अरब डॉलर से बढ़ के 315 अरब डॉलर हुई और आज वो 280 अरब डॉलर पे है। आपके ये अदाद शुमार, आपके दिन तो फेर चुके हैं, जीरो के दिन तो फिर चुके हैं। जिन्होंने शुगर माफिया से माल कमाया, आटा माफिया से माल कमाया, फार्मा माफिया से माल कमाया, जिन्होंने LNG स्कैंडल में हाथ धोए और जिन्होंने डॉलर स्कैंडल में हाथ धोए, जिन्होंने BRT स्कैंडल में हाथ धोए, लेकिन गरीब बेचारा गरीबदार हो गया है। पता नहीं कौन पाकिस्तान में बार बार ये बहसें छेड़ देता है कि सदारती निजाम लेकर आना चाहिए। अगर 75 साल के ऊपर भी हम ये बात कतईयत के साथ नहीं कह सकते कि उस मुल्क का क्या निजाम होना चाहिए, उस मुल्क को कैसे चलना चाहिए, तो फिर हमें किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है कि जो हमें एक अनवाइबल रियासत ना करार दे। कोविड के दौरान हमने इस मईशत को वापस 5.5% की ग्रोथ पे हम वापस लेके आए और इंशाल्लाह इस साल इससे भी ज्यादा करेंगे। 5.4% जो इन्होंने ग्रोथ दी उसकी हकीकत ये थी कि 7.5 अरब डॉलर के कर्जे बढ़े, 20 अरब डॉलर का करंट अकाउंट का खसारा आया, 450 अरब सर्कुलर डेट में इजाफा हुआ, जेबों से सारे पैसे खर्च करके, कर्जे लेके, क्रेडिट कार्ड की सारी लिमिट पूरी करके फिर 5.4% लोगों को दिखाते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद फवाज़ ज़ैदी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। प्रोग्राम एहतिसाब के एंकर पर्सन इमरान खान नासाज़ी तबीयत की वजह से आज का शो करने से कासिर हैं, इसलिए मेज़बानी की जिम्मेदारी मैं सर अंजाम दूंगा। नाज़रीन, पाकिस्तान में सदारती निज़ाम की बहस ने एक बार फिर सर उठा लिया है। आज पार्लियामेंट में भी अपोजिशन की तरफ से बहस का मौजू सदारती निज़ाम ही रहा। अपने शुरका से आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये वक्फे से सदारती निज़ाम की बाज़गश्त आखिर क्यों सुनाई देती है, क्या इस निज़ाम के निफाज का कोई इम्कान मौजूद भी है, और हुकूमती पार्टी हालिया बहस में सदारती निज़ाम पर कोई वाज़ेह मौक़िफ़ लेते हुए नज़र क्यों नहीं आ रही है। ये बड़ी अहम बात है। इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि GDP के नए अदाद शुमार पर हुकूमत इसे अपनी बड़ी कामयाबी करार दे रही है। क्या हुकूमत जिसे तरक्की कह रही है उससे लोगों की ज़िंदगी में आसानियाँ आ रही हैं या इससे इनकी परेशानियों में इजाफा हो रहा है। अवामी मसाइल के हल में अपोजिशन का किरदार भी आज के प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएंगे। शरीफ ख़ानदान की तरफ से अपनी बेगुनाही के लिए दिए जाने वाले सबूतों को हुकूमत अदलिया के खिलाफ साजिश करार दे रही है, इस पर भी बात करेंगे। और साथ ही मुल्क में बढ़ती हुई दहशत गर्दी भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद तहरीक इंसाफ की रहनुमा कवल शोज़ब साहिबा, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हिना परवेज़ भट्ट साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगी और तजियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। गुफ्तगू का आगाज़ ब्रिगेडियर साहब आपसे शुरू करते हैं कि मुल्क में सदारती निज़ाम का राग वक्फे से आखिर क्यों शुरू हो जाता है? क्या पाकिस्तान में सदारती निज़ाम नाफिज होने का कोई इम्कान हो भी सकता है या फिर ये महज अफवाहें हैं, बातें हैं खाली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहले तो यह है कि ठीक है, 1973 का जो आइन है उसमें बड़ा क्लियरली पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी और यही जो चीज़ें अप्रूव की गई थी उस वक्त के हमारे जो लीडर्स हैं पॉलिटिकल पार्टीज, और वही चल रहा है। लेकिन पिछले 2-3 दहाइयों में हम देख रहे हैं कि ठीक है, मैंने हमेशा ये कहा है कि लूली लंगी जमहूरियत है, जैसे भी है चल रही है। 3 इलेक्शन हो गए, चौथा इलेक्शन अभी हम करने जा रहे हैं 2008 के बाद, तो हालात बेहतर हो जाएंगे, अच्छी क़यादत उभर के सामने आएगी और ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। तो हमने यही कहा था कि जनाब ठीक है, अगर यही हमारा फेट अकम्पली है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, तो फिर ठीक है, हालात अपने वक्त के साथ साथ ठीक होते जाएंगे। लेकिन नहीं, अभी ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है, मैं ये जाती तौर पे समझता हूं कि जिसमें वक्त आ गया कि हमें सोचना चाहिए कि क्या पाकिस्तान इसी तरह चलता रहेगा, क्या ये लूली लंगड़ी जमहूरियत ही हमारी अब मजबूरी है, क्या यही माफिया और करप्ट अशराफिया यही मुल्क को यरगमाल और पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम को यरगमाल रखेंगे? इमरान खान ने भी कह दिया कि उन्होंने बड़ी कोशिश की लेकिन माफिया उनके काबू नहीं आ रहे, और फिर इन्होंने मुल्क को अब अगर इन्हीं माफिया और करप्ट अशराफिया के हाथ में रखना है तो फिर आई डोंट नो कि हम कैसे आगे बढ़ेंगे। एहतसाब का प्रोसेस नहीं चल रहा, ये लोग इतने स्ट्रांग हैं कि ये अदलिया को भी आगे नहीं चलने दे रहे, और आप देख रहे हैं कि कैसे अदलिया पे हमले हो रहे हैं वगैरह। और दूसरी बात यह है कि पार्लियामेंट के अंदर जो हमारी रूह है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की, जहां पे हमारे इलेक्टेड लोग आते हैं, वहां पे देखें क्या है, लड़ाई मारकुटाई गाली गलौज। तो ब्रिगेडियर साहब, क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो अशराफिया है उसको मौजूदा निजाम सूट करता है?
Yes, this is the whole point. पाकिस्तान में अगर इमरान खान इन माफिया ताकतों को, इन अशराफिया के जो कि हर जगह बैठे हैं, दो खानदान जिन्होंने पूरे पाकिस्तान को यरगमाल बनाया हुआ, माफिया आगे चलने नहीं दे रहे, गवर्नमेंट में वो बैठे हैं, अपना पॉलिटिक्स में वो बैठे हैं, मीडिया में उनके ताने बाने हैं, बिजनेस में वो है, वो जो है आपको पाकिस्तान को आगे चलने नहीं दे रहे. सो कहने का मतलब ये है कि देयर हैज टू बी सम चेंज इन द सिस्टम नाउ. मैं समझता हूँ पाकिस्तान ऐसे आगे चलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा. पार्लियामेंट में आप देख लें, पार्लियामेंट में वो काफी लोग ऐसे बैठे हैं, वो नहीं चलने दे रहे पार्लियामेंट को. और ये अब कितने सालों से देख रहे हैं कि वहां पे ऑर्डर्स आते हैं, वो बुलडोज होते हैं, डिबेट कोई नहीं हो रहे, कंस्ट्रक्टिव बातचीत नहीं हो रही है. क्या यही है अपना तरीका पार्लियामेंट को चलाने का? फिर आप दूसरा देख लें, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इज मोर ऑफ, जो मौजूदा सिस्टम में ही इज अ रबर स्टैम्प. उनके पास कोई ताकत नहीं है. प्राइम मिनिस्टर ब्लैकमेल्ड है. द प्राइम मिनिस्टर इज ब्लैकमेल्ड बाय, चले मैं ऑपोजिशन का तो काम है शोर डालना, लेकिन अपने इत्तेहादी है. ये हम कितने अरसे से देख रहे हैं, 15 साल से इत्तेहादी जो है, कोई एक मिनिस्टरशिप मांगता है, कोई ये मांगता है, कोई वो मांगता है, वो ब्लैक. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आपका पॉइंट आ गया. आप कह रहे हैं कि मौजूदा निजाम में एक बात आप देखिए, बिल्कुल सेनेट जो है वहां पे क्या हम कितने सालों से देख रहे हैं, 20 करोड़ 25 करोड़ सेनेट की सीटें बिकती है. और यार डायरेक्ट इलेक्शन करो, लोग इलेक्ट करें प्रेसिडेंट को, लोग इलेक्ट करें अपना सेनेटर्स को, और ताकि ये ब्लैकमेल और ये चीजें और ये जो इतनी मैसिव करप्शन आ गई है हमारे पॉलिटिकल सिस्टम में, भाई इसको खत्म किया जाए. चलें ठीक है. आप ये कह रहे हैं कि मौजूदा निज़ाम से वज़ीर आज़म भी ब्लैकमेल हो रहे हैं और अशराफिया को ये निज़ाम मौजूदा जो पार्लिमानी ये सपोर्ट करता है. कंवल शोज़ब साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनका भी मौक़िफ़ ले लेते हैं. कंवल शोज़ब साहिबा, तहरीक इंसाफ मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज करने का शोर अब ये सुन रही होगी, जिस तरह दूसरी जमातें आकर इस पर बात करती हैं, आपकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आकर वाज़े तौर पर इसकी मुखालिफत या हक़ में बयान क्यों नहीं जारी करती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू वेरी मच फवाद जी. देखिए, मैं ब्रिगेडियर साहब की बात सुन रही हूँ. मैं अपना थोड़ा सा मैं पीटीआई को तो रिप्रेजेंट करती हूँ, मगर साथ में मेरा एक और इंट्रोडक्शन भी है कि मैं एक सोशल साइंटिस्ट हूँ. जी. और मेरी एमफिल की जो डिग्री का मेजर पोर्शन है दैट इज अबाउट डेमोक्रेसी. मेरी जो स्कॉलरशिप थी दैट वाज अबाउट इन्वेस्टिगेटिंग डेमोक्रेसी इन थ्योरी एंड प्रैक्टिस. तो आज इस टॉपिक के हिसाब से ये रेलेवेंट है. जहां तक तहरीक इंसाफ के मौकफ या गवर्नमेंट के मौकफ की बात करें, तो जब हमने ये डिबेट इनिशिएट ही नहीं की, ना अभी हमने इसके बारे में कोई बात की है, ना सोचा है, तो हम इसके बारे में आके क्या मौकफ दें? ये तो जमहूर की आवाज अगर बढ़ेगी और उसका कोई मुतालबा सामने आना शुरू होगा तो जाहिर है हुकूमत उसको जरूर अटेंशन देगी. उससे पहले तो अगर बगैर पानी के जूते उतार लें तो वो जरा कबल अज वक्त होगा. जहां तक आप इस सिस्टम के बारे में बात करें तो मैं सिर्फ अपना ओपिनियन आपको एज ए डेमोक्रेसी की स्टूडेंट बता सकती हूँ, और मैंने उस पर रिसर्च भी की है. दुनिया के बहुत सारे मॉडल्स हैं. डेमोक्रेसी का ही मॉडल है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी या ये जो हमारी ये पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ डेमोक्रेसी. बिल्कुल ठीक है. अब जिस तरह ब्रिगेडियर साहब फरमा रहे थे कि पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ डेमोक्रेसी में जहां जमहूर ने लोगों को इलेक्ट करके भेजना होता है, वो एक तरीके से हमारे लिए इसलिए डिलीवर नहीं कर सकी क्योंकि जो इलेक्टेड मेंबरान है वो इलेक्टेड से ज्यादा इलेक्टेबल्स बन गए हैं, और उसकी वजह से जो स्विच होना शुरू हो गया मुख्तलिफ पार्टीज के बीच में और एक ब्लैकमेलिंग टैक्टिक्स किए जाते हैं, उससे बहुत ज्यादा इम्पैक्ट आता है. अब दूसरी बात इन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट इसमें डमी होता है, तो वो तो पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ डेमोक्रेसी का एक डिमांड भी है. लेकिन पाकिस्तान में जो अमेंडमेंट्स हुई इस पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ डेमोक्रेसी की अमेंडमेंट्स के साथ मैं अवाम को एजुकेट कर दूं कि मोर और लेस प्राइम मिनिस्टर के पास भी कोई खास पावर्स रह नहीं गई है, डिवॉल्व होकर सीएम्स के पास चली गई हैं. चीफ मिनिस्टर सूबे का जो है वो एक बादशाह हो गया हुआ है, और 18वीं तरमीम के बाद हमारे पास फिर वजीर आज़म का क्या काम रह जाता है? के साथ बात साहिबा, फिर वजीर आज़म का क्या काम? मुझे जरा एक मिनट बात पूरी करने दें. ज्यादातर जो पावर्स हैं वो सीएम के पास 18वीं तरमीम के बाद चली गई हैं, और स्टेट विद इन द स्टेट वाला कॉन्सेप्ट बन गया है. अब आप सोच लें कि एजुकेशन, हेल्थ, आपकी एग्रीकल्चर, टूरिज्म, हर चीज तो डिवॉल्व होकर चली गई है नीचे. तो ये तो अब हमारी जो मुख्तलिफ पार्टी शोर मचाती हैं कि वजीर आज़म को हर चीज का जिम्मेदार ठहराया जाता है. तो बेसिकली एक सूबे का मेन सरबराह जहां पे सही में मानों में ऑपरेशनलाइज कर रहे होते हैं वहां का सीएम होता है, और वो बजट लेते हैं.
لیکن آپ دیکھیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد ایجوکیشن کے فگرز آپ کے نیچے گئے ہیں, اوپر نہیں آئے. خصوصاً سندھ میں 40% ایجوکیشن ڈراپ کر گئی ہے. اس کے بعد آپ ہیلتھ کا بجٹ دیکھیں تو الگ سے جا رہا ہے صوبوں کو, لیکن ہیلتھ کے انڈیکیٹرز اگر آپ سندھ کی بات کر لیں, دوسرے صوبوں میں بھی دیکھیں, آپ کو کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی, حالانکہ سارا کچھ ڈیوالو ہوتا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے جو مجھے لگتا ہے, کیونکہ میں پبلک پلس پہ بھی نظر رکھتی ہوں اور ایک سوشل سائنٹسٹ ہوں, عوام جب یہ چیز دیکھ رہی ہے کہ موجودہ سسٹم جو ہے اگر وہ ڈیلیور نہیں کر سک رہا اور اس میں مختلف جگہوں پہ باٹل نیکس کریٹ ہو جاتے ہیں اور بہت ساری جگہوں پہ عوام کو جو سہولیات ملنی چاہیے باوجود اس کے کہ ایک بڑا بجٹ جو ہے وہ صوبوں کو جاتا ہے اور وہ نہیں مل پا رہی ہیں, تو اس لیے میرے خیال میں ایک نو کانفیڈنس کی طرح کی سوشل میڈیا پہ تحریک نظر آ رہی ہے اور وہ سمجھ رہی ہے کہ شاید نظام کی تبدیلی سے بہتری آ سکے. جی, پاور ڈیولوشن اس نظام کی سب سے خوبصورتی کہا جاتا ہے اس کو, پاور ڈیولوشن اس نظام کے حوالے سے اگر ہم بات کریں. اور مجھے یاد ہے کہ جب NSC ایوارڈ آیا تھا, جو پاکستان پیپلز پارٹی نے جب دیا تھا, تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ہمارا بہت بڑا کارنامہ ہے. تو ایک طرح سے عوام کے ساتھ زیادتی نہیں ہو جائے گی اگر اس نظام کو لپیٹ دیا جائے, چونکہ ظاہر اختیارات تو نچلی سطح تک جا رہے ہیں نا پہ. دیکھیں فواد, پاور ڈیولوشن اچھی چیز ہے, لیکن پاور ایک جگہ جا کے کنسنٹریٹ نہیں ہونی چاہیے. پروونسز تک پاور گئی, یہ بہت خوشائند بات تھی. فیڈریشن کو کمزور نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات یہ کہ پھر پاور آگے ڈیوالو ہونی چاہیے. کسی بھی نظام کی بہتری اس وقت گارنٹیڈ ہوتی اگر ہمارا لوکل گورنمنٹ سسٹم ایفیکٹو ہو. اب آپ مجھے بتائیے کہ ایک MNA جو ہے اس کا کام ہے لیجسلیشن کرنا, وہ اگر گلیاں نالیاں اور چھوٹے چھوٹے کام لوکل گورنمنٹ کے لیول کے کر رہے ہیں اور عوام اس سے ایکسپیکٹ بھی یہی کریے کہ اگر یہ کام کرے گا تو ہم اسے ووٹ دیں گے ورنہ ہم نہیں دیں گے, تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ وہ کیا کوالٹی ڈیلیور کر سکے گا اسمبلی میں جب اس کے اوپر یہ پریشر ہے کہ اس نے حلقے میں جا کے یہ چھوٹے کام کرانے جو لوکل گورنمنٹ کے نمائندے کے کام ہے. اسی طرح پروونشل گورنمنٹ کی جو ریسپانسبلٹی, ایک منٹ سے رکھ دیجیے, پروونشل گورنمنٹ کی جو رول تھے وہ وہیں کنسنٹریٹ ہو گئے ہیں. تو ایکسپیکٹیشن کا لیول کیونکہ ڈیلیوری نہیں ہو پا رہی اس طریقے سے گراس روٹ پہ, تو عوام کا دل یہ ہوتا ہے کہ جو الیکٹڈ نمائندے ان کا جو بھی رول ہے وہ چھوڑ کے پہلے یہ رول پورے کریں جو ان تک چیزیں نہیں پہنچ رہی. اسی طرح جو بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ سینٹ میں جو لوگ آنے چاہیے اپر ہاؤس میں, اس کی بجائے آپ دیکھیں کہ سینٹ میں کس قسم کا پیسہ چلتا ہے. ابھی 3 مارچ 2021 کو اس نظام کو تو واقعی صحیح ہونا چاہیے. مجھے ہنا کی طرف بھی جانا ہے, قبل صاحب مجھے ہنا کی طرف بھی جانا ہے, یا اس میں بہتری لانا کوئی گناہ نہیں ہے. یہ انسانوں کے ساتھ ایوولوشن ہوتی ہے. آپ اپنا موبائل فون کا ماڈل ہر 1 مہینے 2 مہینے بعد چینج کر لیتے ہیں, نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے چینج پہ اتنی تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ چلیں جی, نظام کو ٹھیک کرنا چاہیے. ہنا آپ کو بھی بہت وارم ویلکم. میں آپ کی طرف آتا ہوں ہنا, لیکن ذرا بریگیڈیئر صاحب کوئی اپنی بات کرنا چاہ رہے ہیں. شارٹلی بریگیڈیئر صاحب آپ کمنٹ کر دیں, پھر مجھے ہنا کی طرف جانا. نہیں بالکل نہیں, آپ نے پورا شو گزر گیا ہے, آدھا ٹائم 19-15 میں بریگیڈیئر صاحب, میں بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف دوبارہ آ رہا ہوں. چلیں ہنا آپ اپنی بات شروع کریں. ہنا سوال میرا لے لیں کہ ہاں, مسلم لیگ نون کیا سمجھے ملک میں ایسے ٹرینڈ کون بنا رہا ہے, اس طرح کے بیانیے کو پروموٹ کون کرتا ہے آخر, ہنا یہ بتائیں آپ. دیکھیں سب سے پہلے تو میں بالکل کنول شوزیب صاحبہ جو اپنے آپ کو کہہ رہی ہیں کہ میں پارلیمنٹری ڈیموکریسی کی اسٹوڈنٹ ہوں, ان کی باتوں سے ڈس ایگری کرتی ہوں اور بریگیڈیئر صاحب کی بھی بات سے ڈس ایگری کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ پاکستان ایک فیڈریشن ہے, پروونسز کا ایک فیڈرل ہے, اس کے لیے پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی بہت بہتر ہے. اس لیے قائد اعظم محمد علی جناح جب آئے انہوں نے بھی پاکستان کے لیے پریزیڈینشل فارم نہیں پسند کیا, انہوں نے کہا پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی ہونا چاہیے. اور اگر ہم پریزیڈینشل دیکھیں تو ہم نے ڈکٹیٹرز بھی دیکھے لاسٹ. ہنا صاحبہ آپ نے وہ قائد اعظم کی سر ہنا کو مکمل کر لیں, بعد میں پھر آپ کے پاس سیپریٹلی آتا ہوں. بریگیڈیئر صاحب کراس کوسچن آپ نہیں کریں, میں وہی کہہ رہی ہوں کہ آپ مجھے ہنا بولیں, آپ بولیں. پاکستان کے لیے پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی ایز اے فیڈرل اسٹیٹ جس پہ پروونسز اکٹھے ہوتے ہیں, تو پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی از موسٹ سوٹیبل, پہلی چیز. دوسری بات کنول صاحبہ نے کی کہ ڈیلیور نہیں کر پائے, تو مجھے بتائیں کہ اگر اس ہائیبرڈ نظام میں ایک لاڈلے کو لا کے ہمارے پہ مسلط کر دیا گیا تھا اور وہ لاڈلا ڈیلیور نہیں کر پایا, پہلے کہا گیا کہ لاڈلے کی ٹیم ٹھیک نہیں تھی, پھر کہا گیا کہ مجھے عوام ٹھیک نہیں ملی, اب کہا جا رہا ہے کہ نظام ہی ٹھیک نہیں ہے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس لاڈلے کو
ری انسٹیٹ کرنے کی وجہ ہو رہی ہے یا پی ٹی آئی بھی کیوں اس کو پروموٹ کر رہی ہے, یہ ایک بہت, اور کون سے حلقوں سے یہ بات پروموشن آ رہی ہے, بیکاز آئی پرسنلی تھنک کہ پاکستان میں ہم نے پریزیڈنشل فارم دیکھا ہے اور اس نے پاکستان کو بالکل کوئی سیدھے رستے پہ نہیں چلایا. آپ نے دیکھا کہ 4 ٹائمز جب ڈکٹیٹرز بھی آئے پریزیڈنشل فارم آیا, یحییٰ خان کے ٹائم میں بھی, اس سے پہلے بھی, تو پریزیڈنشل فارمز ہیز نیور brought good things to Pakistan. So we should let the parliamentary style of democracy thrive, and just because Imran Khan has failed to deliver, just because انہوں نے economy تباہ و برباد کر دی ہے, just because عمران خان incompetent ہے, just because عمران خان کے ساتھ مافیا ہے, ان آٹا چور ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نظام خراب ہے. بات یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکی, بات یہ ہے کہ یہ ہائیبریڈ حکومت ڈیلیور نہیں کر سکی. اس کا یہی ہم کمپیریزن اگر پی ایم ایل این کے ٹائم پہ کر لیں, جو ابھی یہ معیشت کی بات کر رہے تھے یا انفلیشن کی بات کر رہے تھے یا ان کی چینی کی پرائسز کی بات, گیس کی پرائسز, یہ سب چیزیں یہ ڈیلیور نہیں کر سکے. تو پی ایم ایل این کی حکومت میں تو ہمیں یہ پرابلم نہیں تھی کہ نظام ٹھیک نہیں ہے, یہ تو لاڈلا ہائیبریڈ نظام کی وجہ سے آیا, اس لیے اس طرح کی باتیں آ رہی ہیں. تو اس سے نظام کا تو کوئی تعلق نہیں ہے, اس سے اس ہائیبریڈ حکومت کا اور لاڈلے کا ضرور تعلق ہے. چلیں جی, اچھا بریگیڈیئر صاحب, جس طرح ہنا بھی بات کر رہی ہیں اور ان کی بات سے یہی تاثر لگ رہا ہے کہ وہ بھی اس نظام سے ڈس ایگری کر رہی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ بظاہر بادی النظر میں ہمیں لگ رہا ہے کہ اس نظام کی جو حامی ہے وہ صرف ایک ہی جماعت ہے, بینیفیشری اس کی ایک ہو سکتی ہے, لیکن جو دیگر جماعتیں وہ اس کو بالکل سپورٹ نہیں کر رہی ہیں اس چیز کو. تو اگر ایک جماعت کی بینیفیشری کے اندر یہ جاتا ہے, ان کو بینیفٹ ہوتا ہے, تو پھر اس نظام کو ایگزیکیوٹ کیسے کیا جائے گا, چونکہ باقی جو بڑی جماعتیں ہیں وہ تو اس کی مخالفت کر رہی ہیں. بریگیڈیئر صاحب دیکھیں, اچھی بات ہے کہ یہ ڈیبیٹ ہو رہا ہے اور ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے ریپرزینٹیٹیو جو ہیں, پولیٹیشین ہیں, وہ بھی آ کے اپنی رائے دے رہے ہیں. یہی میں کہتا ہوں اچھی بات ہے, ڈیبیٹ ہونا چاہیے ہر فورم پہ, تھنک ٹینکس میں, میڈیا میں, اپنا پارلیمنٹ کی فلور پہ, یہ سب باتیں ہونی چاہیے. لیکن یہاں 2-3 چیزیں میں واضح کر دوں. کمل صاحبہ جو ہیں وہ کہتی ہیں گورنمنٹ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں مانتا ہوں ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اس طرح کی بات نہیں آئی ہے, لیکن آج ایک لیڈنگ نیوز پیپر میں رؤف حسن صاحب جو کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے اپنا انفارمیشن ایس اے پی اے میں اسپیشل اسسٹنٹ ہیں, ان کا آپ آرٹیکل پڑھ لیں. انہوں نے جناب ساری باتیں کی اور اینڈ میں انہوں نے یہ نہیں کہا, پریزیڈنشل کا نام نہیں لیا, انہوں نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ عوام بھی چاہتے ہیں کہ سسٹم میں اب بڑی تبدیلی آئے. تو لہذا میں اس سے آرٹیکل کو پڑھ کے یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شاید پہلا آرٹیکل ہے جو کہ پی ٹی آئی کے ایک آفس بیرر کی طرف سے آیا. نمبر 2, ہینا صاحبہ کہہ رہی ہے قائد اعظم کا, دیکھیں مجھے تو بڑے سینئر لائرز نے وہ ڈاکومنٹ دکھایا ہوا لاہور میں, ایک ہینڈ ریٹن ڈاکومنٹ ہے اور کسی کے پاس اوریجنل بھی ہے. یہ کافی سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں جس میں قائد اعظم نے کہا تھا کہ ایک پریزیڈنشل سسٹم پاکستان کو سوٹ کرتا ہے. تیسری بات, یہاں 18th امینڈمنٹ کی بات کی. دیکھیں 18th امینڈمنٹ ٹھیک ہے, انہوں نے ڈیوالو کیا, صوبوں کو زیادہ پاور دی, وہ اپنا پروونشل اٹانومی, وہ تمام چیزیں ٹھیک ہے, ہم نے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے. لیکن اس میں جو این ایف سی وارڈ, ریسورس ڈسٹریبیوشن, یہ تمام چیزیں جو ہیں بہت زیادہ صوبوں کی فیور میں گئی ہیں. پاکستان کے صوبے, ایک سندھ کا آپ ایگزامپل لے لیں کہ وہاں پہ آج تک 15 سال یہ حکومت کو ہو گئے ہیں ایٹ اسٹریچ, وہاں پہ ایک ایمبولینس سرکاری طور پہ نہیں آ سکی. ٹھیک ہے نا جی, وہ کدھر گیا اربوں خربوں روپیہ جو این ایف سی وارڈ سے اور یہ سرکاری جو فیڈریشن سے پیسے آتے ہیں. ہوا کیا ہے, میسو کرپشن ہو یہ رہا ہے کہ صوبے بہت امیر ہو گئے اور سینٹر جو ہے وہ غریب ہو گئی ہے. جو فورن ڈیٹ ہمارا ہے اس میں صوبوں کو شیئر کرنا چاہیے, این ایف سی وارڈ کو دوبارہ ریویو کرنا چاہیے. اور دوسری امپورٹنٹ بات, یہاں پہ فیڈریٹنگ یونٹ کی بات کی گئی, آپ دیکھ نہیں رہے کہ 15 سال سے سندھ حکومت کا کیا بیہیویئر ہے, وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ کیسے وہ سینٹر کی مزاحمت کے مختلف چیزوں پہ, پالیسی پہ اور فیصلوں پہ مزاحمت ہوتی ہے. تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طرح ٹھیک ہے معاملہ چلتا جائے گا, ہم بھی چلتے جائیں گے. چلو یعنی آپ کی بات سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ڈیبیٹ تو ہو سکتی ہے لیکن اس کو پریکٹیکلی نہیں, ڈیبیٹ سے آگے بالکل آئین میں اجازت ہے, گنجائش ہے. یہ کوئی غیر آئینی کام نہیں ہوگا. اگر پرائم منسٹر آف پاکستان جو بھی آئینی طریقہ ہے اپنی مشاورت کے بعد, if he goes in, یہ تو انیشیل فیڈ بیک ان کو مل رہی ہے نا جو ڈیبیٹ ہو رہا ہے. لیکن بات یہ بھی ہے بریگیڈیئر صاحب کہ ان کو فیڈ بیک تو مل رہا ہے, لیکن اس کو انیشیٹ کون کرے گا, اس کی ایگزیکیوشن کون کرے گا, چونکہ اپوزیشن جماعتیں تو اس کی مخالفت میں ہیں. مجھے کمل شوزب کی طرف بھی
जी कंवल शोजब साहब की तरफ भी जाएं। एक जुमला मुख्तसर कर लें। लीगल तरीका नहीं पता, वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इनके जो लीगल माइंड है वो इनको बताएंगे रेफरेंडम कराने के तरीके क्या हैं। वो रेफरेंडम कराएं, पाकिस्तान के अवाम की फीडबैक लें, अवाम क्या कहती है। अवाम दे आर द बेस्ट जज ऑफ दिस एंटायर कि सिस्टम ने डिलीवर किया है नहीं, क्या अवाम इसी तरह सफर करते रहेंगे पाकिस्तान में? लेकिन ब्रिगेडियर साहब ये भी तो आपके इल्म में है ना, माजी में जो रेफरेंडम हुए हैं उसके ऊपर भी तो फिर निशान उठते हैं ना। कंवल शोजब साहिबा, हिना साहिबा भी बता रही थी कि ये निज़ाम जो बातें इसकी की जा रही हैं, चूंकि आपकी कारकर्दगी सिफर है, आप लोग कुछ डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं, इस वजह से खास तौर पर इस निज़ाम की बाज़गश सुनाई दे रही है। क्या वाकई ऐसा है? मुख्तसर कमेंट करते हैं, फिर मुझे ब्रेक के ऊपर जाना है। कंवल देखें, आपने भी लास्ट जो सवाल किया मैं उससे खासा डिसएग्री करती हूँ कि जी एक ही पार्टी को इससे फायदा हो रहा है। मैंने तो आके आपको बताया कि हमारी तो ना पार्टी ने ना हुकूमत ने ये डिबेट इनिशिएट की है। जहां तक हिना साहिबा बात कर रही है तो इनके पास और बेचारी के पास बात करने के लिए कोई टॉपिक नहीं है। इकोनॉमी तो इस वक्त 14 सालों में दूसरी दफा हुआ है कि हाईएस्ट ग्रोथ रेट आ रहा है, जब पूरी दुनिया पैंडेमिक का शिकार है, जब पूरी दुनिया नेगेटिव वो मैं सेपरेटली जा रहा हूं, वो मेरा टॉपिक है रीजन का बेड़ा गर्क। इकोनॉमी के ऊपर आऊंगा मैं, मुझे क्यों कर रही है आप क्रॉस क्यों बोल रही हैं? देखें फवाद, मैं आपको अभी बता रही हूँ, अगर हिना साहिबा मेरी बात में बोलेंगी फिर आपका शो खराब होगा। नहीं आप बोलें, आप मुकम्मल करें, फिर मुझे ब्रेक पे भी जाना है। इकोनॉमी के ऊपर मुझे सेपरेटली आना है। कंवल शोजब साहिबा, तो आप प्लीज इसका जवाब दें, फिर इकोनॉमी के ऊपर मैं अगले सेगमेंट में। आप या तो मेरे पास आते नहीं आए तो फिर टाइम दें, या मुझे फिर वापस आए तो टाइम दें। इस तरह तो नहीं चलेगा ना। आप बात कंप्लीट कर लें कंप्लीट करें। बात सिर्फ इतनी है कि इकोनॉमिक इंडिकेटर्स तो सब पॉजिटिव है। पाकिस्तान में स्पेंडिंग भी हो रही है, पाकिस्तान में ग्रोथ भी हो रही है, पाकिस्तान में डेवलपमेंट भी हो रही है और सस्टेनेबल हो रही है। ये कोई फज्ड फिगर्स नहीं आ रहे हैं। इस वक्त वर्ल्ड बैंक ने वैलिडेट किया है आपकी ग्रोथ को, एक्नॉलेज किया है। ब्लूमबर्ग ने आपको वैलिडेट किया है, एक्नॉलेज किया है। इकोनॉमिस्ट आपको वैलिडेट कर रहा है, बल्कि कोरोना में दुनिया के टॉप 3 ममालिक की पोजीशंस आपने संभाली है। जब पूरी दुनिया की बड़ी बड़ी डेवलप कंट्रीज की इकोनॉमीज कोलैप्स कर गई, उनकी स्ट्रैटेजी कोलैप्स कर गई, पाकिस्तान ने उस वक्त बेस्ट अपनी इकोनॉमी भी चलाई और अपनी आवाम को प्रोटेक्शन भी दी। तो ये कौन सी बातें करी हैं? और जहां तक लाडले की बात करी है तो 3 दफा तो लाडला लोगों के कंधों पे ही चढ़ के आया है। मेरे पास तो अखबार की कटिंग पड़ी हुई है जिसमें पीपल्स पार्टी ने मुबारकबाद किसी और को दी थी लाडले के आने पे। वो कौन सा CSS का एग्जाम पास करके वजीर आजम बनते रहे? खुदा का नाम माने, गटरों के ढक्कन बेचते बेचते वजीर आजम बन गए। इस मुल्क की हिस्ट्री बहुत तल्ख है, उसको आप भूल जाने की कोशिश करें और उसके ऊपर ना जाए। मुझे एक ब्रेक लेना है कंवल साहब, ब्रेक के बाद मैं सेपरेटली आता हूं और महंगाई के ऊपर बात करते हैं। महंगाई इस आवाम का सबसे बड़ा इशू है, इस मुल्क का सबसे बड़ा इशू है, और हुकूमत अब ये कहने पर मजबूर हो गई है कि ऑपोजिशन को हम किसी खाते में नहीं लेकर आते। असल ऑपोजिशन हमारी महंगाई है। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। और आज वज़ीर आज़म ने ट्वीट भी किया है, अपनी हुकूमत की कारकर्दगी को सराहा भी है, चूँकि ग्रोथ रेट GDP की जो शरह है वो 5.37% हो गई है। इसके ऊपर वज़ीर आज़म ने काफ़ी अपनी टीम को शाबाशी भी दी है, जिसके ऊपर नून लीग की जानिब से उनके ऊपर भी खासी तनकीद की गई है। मरियम औरंगज़ेब ने भी उसके ऊपर ट्वीट किया कि उन्होंने ये कहा कि ट्वीट से अब कुछ काम नहीं चलेगा, कारकर्दगी दिखानी होगी और जाली आदाद शुमार से अब कुछ नहीं होगा, चूँकि आवाम की ज़िंदगी में तब्दीली उसी सूरत में आ सकती है कि जब महंगाई की शरह को कम किया जाए। हिना, आपके दौर के बराबर हो गया है अब जो GDP रेट है। क्या आवाम वाकई महंगाई से तंग है? क्योंकि लगता है कि शायद हुकूमत की तरह ऑपोजिशन को भी महंगाई नजर नहीं आती है, बस सियासी मकासद के लिए आप लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, बयान देते हैं, आवाम के साथ खड़े नजर नहीं आते आप लोग। देखिए, पहले तो मैं कंवल की बात का जवाब देना चाहती हूँ, और कंवल ने मुझे मना किया दरमियान में बोलने से, और मैं उसके बाद नहीं बोली, और मैं यही एक्सपेक्ट भी करूंगी कि प्रोग्राम के डेकोरम में मुझे भी बात करने की इजाजत दी जाए और दरमियान में वो ना काटे। देखिए, इमरान खान साहब 18वीं अमेंडमेंट 18th अमेंडमेंट खत्म करने के एजेंडा पे आए थे, और क्योंकि उनको 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिल सकी और ना ही वो डिलीवर कर सके, इसलिए उन्होंने ये सदारती प्रेसिडेंशियल फॉर्म का एक शोशा छोड़ दिया है। उसके बाद अगर ये बात करते हैं
کہ ہمارے پاس تو کوئی پاور ہی نہیں ہے. تو یہ میں ان کو یاد کراتی چلوں کہ کے پی کے میں کس کی حکومت ہے, پنجاب میں کس کی حکومت ہے, بلوچستان میں بھی ان کی اتحادیوں کی حکومت ہے. تو سلیکٹڈ عمران خان فیڈرل میں اوپر ہے, نیچے بھی ان میجر صوبوں میں ان کی حکومت ہے. تو اگر یہ ڈیلیور نہیں کر پائے تو اس لیے ڈیلیور نہیں کر پائے کہ اوپر جو انسان عمران خان بیٹھا ہے وہی انکمپیٹنٹ ہے. نیچے عثمان بزدار پنجاب میں کیوں نہیں ڈیلیور کر پائے, پہلی. دوسری چیز, اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ بائی الیکشنز کے اندر ہم دیکھ لیں, ہم ان کے پی کے بلدیاتی انتخابات میں دیکھ لیں تو ہم نے دیکھ لیا کہ عمران خان صاحب کیسے فیل ہوا ہے. اس لیے یہ ریزن, اور یہ بالکل بریگیڈیئر صاحب نے بھی صحیح کہا تھا, میں نے بھی دیکھا وہ صبح آرٹیکل, اٹ واز دا فرسٹ thing which was floated by IK's one of the spokesperson in the article hinted the presidential form of election. تو یہ باتیں جو ہے نا وہ اسی لیے ہیں کیونکہ عمران خان صاحب ڈیلیور نہیں کر پائے. دوسری بات, بالکل کنول نے اکانومی کی بات کر رہی تھی, تو جن بلومبرگ کی اور ورلڈ بینک کی رپورٹ سے انہوں نے ان کا 5% کو جی ڈی پی آ گیا, اسی رپورٹ سے پی ایم ایل این کے ٹائم کا جو جی ڈی پی ہے نا وہ 1.6 پروجیکٹ ہو رہا ہے. انہوں نے کیا کیا ہے, انہوں نے بیس لائن سروے کا ایئر چینج کیا ہے, 2005 سے ایئر کو چینج کر کے 2015 پہ لے آئے ہیں. اس سے ان نے یہ نمبرز کو چینج کرنے کی کوشش کی, اور یہی بلومبرگ کی سروے, یہی ورلڈ بینک کی سروے 2018 میں پروجیکٹ کری تھی. اگر مسلم لیگ نون کی حکومت, یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ نمبرز کو فج کیا گیا ان کی جانب سے, 7% تک جاتے. ان کے صرف بیس لائن ایئر چینج کیا گیا ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوا. اس سے ان کی یہ نمبرز کی پروجیکشن آ رہی ہے, اور جو ان کی پروجیکشن ہے اس سے پی ایم ایل این کے ٹائم کی پروجیکشن 6.1 آتی ہے. تو کوشچن ان سے یہ ہے کہ اگر ہم 2018 میں 6.1 جی ڈی پی گروتھ چھوڑ کے گئے تو انہوں نے ملک کو پیچھے کیا کہ آگے کیا. تو آپ کے دور میں کرونا تھا, مجھے یہ بتائیں, آپ کے دور میں کرونا تھا, یہ تو کہتے ہیں کہ صدی کا سب سے بڑا بحران کرونا آیا ہے, اس کے باوجود ہم نے معیشت کو سنبھال کے رکھا ہے. آپ لوگ تو بالکل معیشت کو ڈیڈ کر کے چلے گئے تھے, دیوالیہ کر کے چلے گئے تھے ملک کو. دیکھیں ابھی انہوں نے نارملسی کی بھی بات کی, وہ ایجپٹ کے ساتھ کمپیریزن تھا. دیکھیں کرونا آبویسلی آیا, لیکن ہم گروتھ کی بات کر رہے ہیں. کرونا ایک فیکٹر ہے, لیکن کرونا کی وجہ سے آپ ابھی دیکھ لیں انفلیشن ڈبل ڈیجٹ پہ ہے, مہنگائی کتنی ہے. بیسک بات ہے کہ آپ عالمی سطح پر بڑھ رہی ہے نا, وہ تو یہ جواز پیش کرتے ہیں نا کہ وہ تو عالمی سطح پر چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں, اس لیے بڑھی. نہیں بالکل, دیکھیں یہ بھی جھوٹ ہے, یہ بھی غلط ہے. ان کی پرائسز اس لیے مہنگی ہو رہی ہیں کیونکہ ان کے پورے کابینہ میں آٹا چور بیٹھے ہیں, جنہوں نے آٹا چوری, اس کی پرائسز, ادویات جتنے 500% ادویات کی پرائسز بڑھائی, جنہوں نے بی آر ٹی میں اتنے پیسے کمائے. آپ کو یہاں تک پتا ہے کہ کرونا فنڈ میں, آج تک کرونا کی آپ بات کریں, بالکل ان لوگوں نے تو کرونا فنڈ میں 40 ارب روپے فیڈرل میں کھائے ہیں اور 1.5 ارب روپے انہوں نے کے پی میں کھائے ہیں کرونا فنڈ میں. ایسی حکومت آج تک نہیں دیکھی. لیکن مسئلہ یہ بھی ہے نا کہ اتنی سب چیزیں, اتنی خرابیاں ہونے کے باوجود بھی اپوزیشن اس حکومت کا کچھ نہیں بگاڑ پا رہی ہے. کنول شوذب صاحبہ جس طرح کے الزامات لگا رہی ہیں, نہیں ان کے تو اپنے کابینہ میں کھڑے ہو کے پرویز خٹک ان کو کوسچن کرتے ہیں, نور عالم خان ان کو کوسچن کرتے ہیں, ان کے اپنے جہانگیر ترین ان کو کوسچن کرتے ہیں. یہ آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ان کے اپنے لوگ ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, لیکن آپ لوگ کچھ نہیں کر پا رہے ہیں. کنول شوذب صاحبہ کی طرف مجھے جانے دیں. کنول شوذب صاحبہ, دیکھیں ہم نے تو پی ڈی ایم کی میٹنگ منڈے کو ہے, پی ڈی ایم کی میٹنگ میں ڈیسائیڈ ہوئے گا. ہم نے تو ڈیسائیڈ کیا ہے کہ پروٹیسٹ بھی ہوئیں گی اور انشاءاللہ لانگ مارچ بھی ہوئے گا. چلیں جی, آپ لانگ مارچ نکالیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ آیا کہ اپوزیشن بھی متحد ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی. کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی کو تو آپ کو اعتماد میں ضرور لینا چاہیے. کنول شوذب صاحبہ, بریگیڈیئر صاحب میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. ذرا پولیٹیکلی میں کنول شوذب صاحبہ کو تھوڑا ٹائم دے دوں, پھر آپ کے پاس سیپریٹلی مہنگائی کے حوالے سے بات کرتا ہوں. کنول شوذب صاحبہ جس طرح کے الزامات لگا رہی ہیں ہنا صاحبہ, وہ کہہ رہی ہیں کہ آٹا چور آپ کی حکومت میں شامل ہیں, بجلی چور آپ کی حکومت میں شامل ہیں, دوا چور آپ کی حکومت میں شامل ہیں. تھوڑا سا اس میں آپ کو ذرا کچھ فگرز بتانا چاہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف نے دسمبر میں بجلی کے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں تقریباً 3 روپے 12 پیسے کی اضافے کی درخواست کی تھی. اکتوبر اور نومبر میں 4 روپے سے زائد کا اضافہ کیا گیا. مہنگائی کی شرح دسمبر کے مہینے میں 12% تھی. آج شاہ محمود قریشی نے بھی یہ کہا ہے کہ ہمارا مقابلہ اپوزیشن سے نہیں ہے, مہنگائی سے ہے. وزیر اعظم خود کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. حکومت سمجھتی بھی ہے کہ اس کا مقابلہ مہنگائی سے, لیکن مقابلہ کرتی کیوں نہیں ہے؟
مہنگائی کی شرح کیوں بڑھتی جا رہی ہے؟ آخر غریب کو ریلیف کیوں نہیں دے پا رہے ہیں آپ لوگ؟ فواد میں پہلے ذرا جواب دے دوں، کیونکہ ہنا کے پاس کوئی آرگیومنٹ نہیں ہوتا سوائے الزام تراشی کے، نہ کوئی ثبوت ہوتا ہے، نہ کوئی اسٹیٹسٹکس ہوتے ہیں، نہ کوئی فگرز ہوتے ہیں. آپ دونوں ایک دوسرے کے الزامات کا جواب دیتے رہیں گے، میرا شو نکل جائے گا. کمل صاحبہ پلیز آپ اس کے اوپر مہنگائی کے اوپر نہیں، آپ ان کو کہہ رہے تھے نا بیچ میں کہ نمبر انہوں نے کیا فج کیے ہیں، میں نمبرز وہ بتا رہی ہوں جو آن ریکارڈ موجود ہے. اور بلومبرگ یا گلوبل اکانومسٹ یا آئی ایم ایف یا جو دوسرا ادارہ ہے ورلڈ بینک، یہ نمبر فجنگ نہیں کرتے، یہ ان کے اوتھینٹک نمبر ہوتے ہیں. آپ ان کی پرانی رپورٹس نکال کے پڑھ لیں. آپ 2016 کی ورلڈ بینک کی رپورٹ نکال لیں، میں اکانومسٹ آپ سے شیئر کر لیتی ہوں. جس وقت پاکستان کی ٹیکسٹائل بند ہو گئی اور فیصل آباد میں ساری ٹیکسٹائل کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن ہو گئی تھی، میں وہ آپ کو بھیج دیتی ہوں آرٹیکلز، وہ پڑھ لیجئے. شرح نمو کی یہ بات کر رہی ہیں. دیکھیں جی ڈی پی میں گروتھ اس وقت بھی آ سکتی ہے جب آپ باہر سے قرضے لے کر اور اس میں پمپ کرنا شروع کریں، لیکن اس وقت پھر باقی انڈیکیٹرز بھی مائنس میں جا رہے تھے. فار انسٹنس آخری سال میں انہوں نے 5 کو ٹچ کرنا شروع کیا، اس وقت آپ دیکھ لیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو گیا $20 ارب کا، کیونکہ آپ کی ایکسپورٹس نہیں بڑھی تھی، ایکسپورٹس کا اور آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ گیا. $42 بلین آپ ٹریڈ ڈیفیسٹ پہ چلے گئے. اس کے بعد آپ باقی دیکھ لیں کہ سرکولر ڈیٹ کدھر چلا گیا آپ کا. تو بہت سارے انڈیکیٹرز بھی تو نیگیٹو میں جا رہے تھے. اور جہاں تک کموڈٹی پرائسز کی بات ہے، میں کیونکہ دیکھتی ہوں ان ساری چیزوں کو، کموڈٹی پرائسز 2013 سے لے کے 2018 تک ریکارڈ سستی تھی انٹرنیشنلی. میں چیلنج کر رہی ہوں اگلی دفعہ نمبرز لے کر بے شک آ جائیں. دنیا میں پرائسز نیچے جا رہی تھی اور $28 فی بیرل کے حساب سے بھی آئل پرائسز ڈپ کی ہیں جب اوباما کی حکومت تھی. اس وقت بھی یہ $35 ارب 35 بلین انہوں نے جو ہے وہ لیا پاکستانیوں سے لیوی کے اس میں مد میں. اس وقت تو پوری دنیا میں کوحرام مچا ہوا ہے بھائی. بڑی بڑی آپ جرمنی کی معیشت دیکھ لیں، یو کے کی معیشت دیکھ لیں، 30 سالوں میں ان کے مہنگائی کے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں. آپ کی اس وقت ڈیمانڈ سپلائی جو سپلائی چینز ہیں وہ ڈسرپٹ ہوئی ہوئی ہیں. دنیا میں سپلائی اس وقت کم ہو رہی ہے، شارٹیج ہوئی ہوئی ہے اور لوگوں کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے کیونکہ سال سال لاک ڈاؤن رہے. تو یہ کہہ رہے ہیں ایک فیکٹر ہے یہ. پوری دنیا بند ہوئی پڑی رہی ہے. آپ کو کتنا عرصے تک اجازت نہیں ملی کہ ٹریول کریں. ایئر لائن ساری ٹھپ ہو گئی. اس دور میں اگر پاکستان ترقی کر رہا ہے تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ ملک ترقی کر رہا ہے. اس میں اتنی تکلیف کی وجہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ خدا کا شکر ہے کہ کی وجہ یہ ہے آپ تو یہ کہہ رہی ہیں نا کہ ملک ترقی کر رہا ہے لیکن عوام میری بات سنیں فواد، ایک منٹ. کمل شوذب صاحبہ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ عوام تکلیف میں ہے. میں آپ کو فیکٹس بتا رہی ہوں نا. میرا بھی دیہی علاقے سے تعلق ہے. کسانوں کو پہلی دفعہ 15 سالوں میں 1100 ارب روپیہ کسان کے پاس گیا ہے. نون لیگ تو کسان دشمن حکومت ہے، ان کے سٹیٹسٹکس لیکن یوریا کی کرائسس نے اس کو برابر کر دیا. کمل شوذب صاحبہ یہ بھی تو بتائیں آپ. میری بات سن لینا فواد، آپ نے ان کی بات سنی، مجھے جواب دینے دے. میں آپ کی بات کا بھی جواب دے رہی ہوں. کسان کے پاس پیسہ جا رہا ہے، وہ زیادہ اس وقت فصل اگائے گا، اگلی دفعہ آپ کے پاس مارکیٹ میں سامان زیادہ ہوگا. یہ سکلیکل ہے جو انفلیشن ہے، یعنی یہ اس کا بوم بسٹ کا سائیکل اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے اس وقت سب سے زیادہ اگر مہنگائی ہٹ کر رہی ہے تو مڈل کلاس کو کر رہی ہے، سیلریڈ کلاس کو کر رہی ہے، اور اس کا ہمیں پورا احساس ہے. لیکن پرچیزنگ پاور مزدور کی بڑی ہے کیونکہ اس کی دہاڑی بڑی ہے. کسان کی پرچیزنگ پاور بڑی ہے کیونکہ اس کے پاس پیسہ آیا ہے. اس کے علاوہ آپ کی جو دیہی علاقے میں پیسہ گیا ہے اس سے بھی فائدہ ہوا ہے. صرف اربن سینٹر میں رہنے والی مڈل کلاس کو مسئلہ ہے. اور 3 مہینے کے اندر میری پریڈکشن سن لیجئے، جو اسٹیٹسٹکس ابھی آ رہے ہیں اس کے مطابق 3 مہینے کے اندر انشاءاللہ تعالی جو مڈل کلاس یا سیلریڈ کلاس اس کو بھی ریلیف ملے گا. تو یہ اتنے پریشان نہ ہو، پاکستان ترقی کرے تو انہیں خوش ہونا چاہیے. ان کی نحوست ختم ہو گئی 10 سال کی، اور عمران خان ناکام نہیں، عمران خان نے ڈیلیور کر کے دکھایا ہے. جس ٹائٹینک کو یہ سنکنگ چھوڑ کے گئے تھے اس کی ڈائریکشن بدلی ہے، اور یہ ہم نے یہ پوری دنیا کے ادارے اس وقت سٹیمپ کر رہے ہیں. اور اس بات پہ آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ پاکستان صحیح ڈائریکشن پہ جا رہا ہے. امید اچھی رکھنی چاہیے. چلیں ہم یہ امید کرتے ہیں کہ جس طرح آپ کہہ رہی ہیں پریڈکشن دیکھ کر رہی ہیں آپ کے 3 مہینے بعد حالات بہتر ہو جائیں گے. لیکن میں نہیں کہہ رہی ہوں، دنیا کے سارے رجسٹرڈ ادارے کہہ رہے ہیں، لیکن اس چیز کو ذہن میں رکھیں. چلیں بریگیڈیئر صاحب کی بات سنیں. بریگیڈیئر صاحب سر میں آپ کی طرف ہی آ رہا ہوں. بریگیڈیئر صاحب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ مہنگائی کا واحد ذمہ دار عالمی مارکیٹ ہے. کیا آپ کو حکومت کا یہ دعویٰ درست لگتا ہے اور ملک میں مہنگائی کی وجہ حکومت کی ناقص پالیسیز نہیں ہے سر؟ مجھے اب 2-3 منٹ دے دیں صرف. پہلی بات ہے کہ بالکل
कोविड की वजह से बहुत बड़ा हैंडीकैप डिसएडवांटेज हुआ है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। ग्लोबल इकोनॉमी, ग्लोबल चेन सप्लाई सब डिसरप्ट हुआ। अमेरिका में 40 साल में पहली मरतबा उनकी इन्फ्लेशन गई है 7% पे, वो चीखे मारे लोग वहां पे, और बरतानिया में इस तरह नहीं हुआ। मैं छोटा एग्जांपल आपको दे रहा हूँ। देखिए प्रॉब्लम इस वक्त क्या हो रहा है, मेरी नजर में एज अ पाकिस्तानी बिल्कुल जो कीमतें हैं मिडिल जो इनकम ग्रुप है और जो लोअर इनकम है उनको तकलीफ है, इसमें कोई शक नहीं, बड़ी परेशानी है। लेकिन ओवरऑल मैं एक और चीज भी देख रहा हूं पाकिस्तान में, ओ भाई चाहे एग्रीकल्चर इकोनॉमी हो, चाहे कंस्ट्रक्शन सेक्टर हो, रियल एस्टेट हो, टेक्सटाइल्स हो, टूरिज्म हो, बिजनेस हो, मोटरसाइकिल ऑटो इंडस्ट्री, वो तो कह रहे हैं हमने तो पाकिस्तान की तारीख के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। सही है। मेरा कहने का मतलब यह है कि आई फाइंड द इकोनॉमी इज गेटिंग टू हॉट, इट इज गेटिंग टू हॉट, इतना बिजनेस हॉट हो गया है कि शायद गवर्नमेंट इसको संभाल नहीं पा रही है। अच्छा, ये चीज ध्यान में रखें आप। मैं इसको बड़ी हॉट इकोनॉमी देख रहा हूं, और मैंने कई दफा लोगों को कहा यार इतनी हॉट इकोनॉमी है, यहाँ पे इनके ग्लोबल वो जो अपना ओवरसीज रोशन डिजिटल, उसमें $3 अरब प्लस लोगों ने डाल दिया। रियल एस्टेट में पता नहीं कितना पैसा आ रहा है, रेमिटेंस $31 बिलियन क्रॉस कर गए। इनके जो रेवेन्यूज हैं वो 5-6 हजार बिलियन जो है वो आराम से ये पूरा कर लेंगे इन द नेक्स्ट 3 मंथ। तो ये 4% वाली इकोनॉमी नहीं है भाई, इट हैज टू बी मोर। तो परसों फिर ब्रिगेडियर साहब, बस बात यही है ना कि अगर इसके सम्राट आवाम तक पहुंचेंगे तो ही फायदा होगा। मुझे एक ब्रेक लेनी है ब्रिगेडियर साहब, फिर ब्रेक के बाद गुज़िश्ता रोज बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है, लाहौर में पेश आया दहशतगर्दी का वाक़या। अपने मेहमानों से उसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा है और इसमें हालिया दहशतगर्दी के ऊपर बात करते हैं। जो हालिया दहशतगर्दी की लहर आई है, एक गुज़िश्ता रोज़ भी अफसोसनाक वाक़या लाहौर में पेश आया था। तो ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ आता हूँ, पहले आपसे ही सवाल कर लेते हैं, फिर हिना आपकी तरफ भी आऊँगा, कवल शोधा साहिबा आपकी तरफ भी आऊँगा। चूँकि वक्त हमारे पास बिल्कुल मुख्तसर रह गया है, तो मुख्तसरन ये बता दें ब्रिगेडियर साहब, क्या मुस्तक़बिल करीब में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफे का खदशा, और आपके ख्याल में क्या तालिबान अपने वादे पूरे नहीं कर रहे पाकिस्तान में दहशतगर्द अनासर को पनाह देने के हवाले से? देखें, ये जब से ये मुआहदा जो है जब से ये बातचीत जो है उनके साथ जो अफगान तालिबान मीडिएटेड थी वो ब्रेक डाउन की है, और फिर उन्होंने 1 महीने का जो सीज फायर यूनिलैटरली उन्होंने कैंसिल किया 10 दिसंबर को। उसके बाद आप देखेंगे एक वेव आई है, कुछ उनके अटैक्स में जो इसमें ये तेजी आई है, और चाहे केपी हो, चाहे अभी इस्लामाबाद में, लाहौर में, और इसी तरह जो बलूचिस्तान वाले 1-2 ग्रुप हैं वो उनके खिलाफ भी बड़ी कार्रवाई हुई है। तो ये सारा उनके रिएक्शन आ रहा है। उनके काफी लोग जो हैं 2-3 टॉप लीडर जो हैं तहरीके तालिबान के वो मारे गए अफगानिस्तान में। मैं बिल्कुल आपकी बात से एग्री करता हूं कि अफगान तालिबान जो मीडिएट कर रहे हैं और जो जिन्होंने स्पॉन्सर किया था ये टॉक्स विद टीटीपी, और देखें उनको अब बड़ा अपने जो उनकी वादे हैं, जो इंटरनेशनल कमिटमेंट उनकी है, पाकिस्तान से कमिटमेंट है कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। बेशक वहां पे अभी उनकी टीटीपी खत्म नहीं हुई, उनके बेसिस खत्म नहीं हुए, इसी तरह बलोच ग्रुप्स जो हैं। तो लिहाजा ये अफगान तालिबान के लिए हमने क्या कुछ नहीं किया पाकिस्तान में। पाकिस्तान की मीडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, पाकिस्तानी अवाम ने, जब से वो काबुल में आए हैं कि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो उनकी कमिटमेंट है वो उस कमिटमेंट को पूरा करेंगे। अगर उनको जरूरत है तो फिर कार्रवाई करें, अगर ये बाज नहीं आ रहे हैं और फिर भी ये बैठ के अफगानिस्तान से उनके जो यहाँ पे सेल उनको एक्टिवेट करके और ये हमले करा रहे हैं, तो फिर देन इट इज देयर रिस्पांसिबिलिटी कि वो उनके खिलाफ कार्रवाई करें। अभी काफी थोड़े ठीक है 100% उनकी सिक्योरिटी की स्टेबिलिटी नहीं है और वो भी सेटल डाउन हो रहे हैं, लेकिन दे आर मच बेटर व्हाट दे वर इन अगस्त 21। तो उनकी जिम्मेदारी पाकिस्तान की इकोनॉमी को लुक आफ्टर कर रहा है, उनकी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, हर तरीके में हम उनकी मदद कर रहे हैं, तो उन पे एक जिम्मेदारी बनती है। ठीक है, ठीक है ब्रिगेडियर साहब, चूंकि वक्त बिल्कुल कम रह गया है, हिना से भी पूछ रहे थे। हिना, जिस तरह लाहौर में भी हमला हुआ है हमने ये देखा है, और हुकूमत के लिए तो अब चैलेंजेस में मजीद हो गया है, आप समझती हैं कि जो डिलीवरेंस कैपेसिटी है वो भी इससे मुतासिर होगी? चूंकि हम ये देख रहे हैं कि आखिरी सालों में तो हुकूमत डिलीवर करती है, आवाम को इसके समरात मिलते हैं, तो अब इसका भी बहरान आएगा? देखिए, अगर वजीर आजम साहब चाहे वो सिलेक्टेड हैं, अगर इंटीरियर मिनिस्टर और आपके फॉरेन मिनिस्टर जो है वो अपनी जॉब्स पे कंसंट्रेट ज़्यादा करें और शरीफ फैमिली पे कम कंसंट्रेट करें ना, तो शायद गवर्नेंस और ऐसे वाक़ये कम हो जाएं। आप देखें कि प्राइम मिनिस्टर साहब
کل جب یہ انارکلی والا انسیڈنٹ ہوا اس وقت پرائم منسٹر صاحب جو اپنی کابینہ کا اجلاس کر رہے تھے اس میں شریف فیملی کے بارے میں بات کرتے. انٹیریئر منسٹر جو ہے آپ کے شیخ رشید صاحب وہ بیٹھتے ہیں اور آتے ہیں اور وہ شریف فیملی کو مائنس کرنے کی باتیں کرتے ہیں. اسی طرح شاہ محمود قریشی صاحب آتے ہیں پارلیمنٹ میں وزیر خزانہ والی باتیں کرتے ہیں, اپنی جابس پہ یہ کانسنٹریٹ نہیں کرتے. اگر یہ اپنی منسٹری پہ کانسنٹریٹ کرنا شاید پہلا تو سٹیپ ہے کہ چیزیں بہتر ہوں. دوسری بات, یہ کنول شوزیب صاحبہ نے نا میرے لیڈر نواز شریف صاحب کے بارے میں ایک بڑی غلط بات کی, جو گٹر کے ڈھکن. تو میں ان کو یہ جواب آخر میں دینا چاہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب چنڈا اکٹھے کرتے کرتے وزیر اعظم کیسے بنے. آپ بڑے دل کا مظاہرہ کریں, آپ بڑے دل کا مظاہرہ کریں. الزام کا جواب الزام سے نہ دینا, الزام کا جواب الزام سے نہ دینا. اگر آپ نے بڑے دل کا مظاہرہ کرنا تھا تو کنول کو بھی اس بات پہ کاٹتے, ان کو نہیں آپ نے کاٹا. عمران خان صاحب چندہ اکٹھے کرتے کرتے وزیر اعظم کیسے بن گئے. عمران خان صاحب نے کوئی سی ایس ایس نہیں کیا, عمران خان صاحب الیکشن چوری کر کے وزیر اعظم بنے. اور نواز شریف صاحب کی چونکہ مجھے آخری کامنٹ لینا ہے. بالکل ٹھیک ہے, کنول شوزیب صاحبہ دہشت گردی کی لہر اس کے اوپر فوکس کرنا ہے, اس کو ختم کرنا ہے, چونکہ آگے بڑے چیلنجز آ رہے ہیں. ان کے ٹائم میں جابس بھی ملتے تھے. یہ عمران خان نوسیت ہے جو جن کی سنامی آئی اور مہنگائی آئی. آسٹریلین کو بھی پاکستان آنا ہے کنول شوزیب صاحبہ, پی ایس ایل بھی ہونی ہے. اور پھر جس طرح سے الزامات ہینا صاحبہ کہہ رہی ہیں, اپوزیشن آپ کے اوپر لگا رہی ہے کہ آپ کا سارا فوکس اپوزیشن کے اوپر ہے, آپ اپنی وزارتوں کی طرف اگر توجہ دیں تو پھر اس طرح کے واقعات نہیں ہوں گے. یور کامنٹ کنول شوزیب صاحبہ. دیکھیں, ہمیں اپنا رول بالکل پتہ ہے, ان کو ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اپنے نمبر ٹنگنے والا کام جاری رکھیں. ہمیں اپنی جاب بھی پتہ ہے, اور جس کو آپ لہر کہہ رہے ہیں وہ کافی حد تک انشاءاللہ تعالی سالو ہوگی. 25-26 جون کو لاہور میں واقعہ ہوا تھا, 3 سے 4 دن کے اندر سارے مسئلے حل نکال کے کیے تھے. ایک جملہ بہت سارے ایکسٹرنل فیکٹرز بھی ہیں, اس میں ان کا فیورٹ ملک انڈیا بھی انوالو ہے, جس کی ہمیشہ فوکس یہاں ہوتا ہے, اور ہم بڑی جلدی اس کو انرتھ کر کے اس کو کنٹرول کریں گے اور اس کو اسی مقام تک پہنچائیں گے جیسے پہلے. پاکستان کی جو افواج ہے, پاکستان کی ایجنسیز بہت الرٹ طریقے سے اپنا کام کرتی ہیں. واحد یہ فوج ہے جس نے پاکستان کو دہشت گردی سے بھی نکالا اور سارے محاذوں پہ جو کھلے ہوئے ان چیلنجز کو بھی انکاؤنٹر کیا. تو انشاءاللہ اس کو بھی ہم ریزالو کریں گے. عمران خان صاحب آکسفورڈ کے گریجویٹ ہیں, وہ چندہ اسی عوام کے لیے مانگتے رہے اور اسی عوام پہ خرچ کرتے رہے, اس لیے اس عوام نے ان کو سلیکٹ بھی کیا اور ووٹ بھی دیا اور وزیر اعظم بھی بنایا ہے. وہ یہاں سے علاج کرانے کے لیے باہر نہیں بھاگتے, انہوں نے یہاں بیمار اور جو تکلیف میں مبتلا عوام تھی اس کے لیے یہاں اسپتال. اور ہنا پرویز بٹ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, بریگیڈیئر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کے لیے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل, تب تک کے لیے اپنے میزبان فواز زیدی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.